अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू बिस शॉपिफाई। मेरा नेम रुबीना आरिफ है। मैं एक डिजिटल एंटरप्रेन्योर हूँ। मेरे पेज को ज़रूर लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर करिएगा उन तमाम ख़वातीन तक जो कुछ अपनी ज़िंदगी में करना चाहती हैं या बनना चाहती हैं, या उनके पास ऐसे रिसोर्सेज नहीं हैं कि वो अपनी एजुकेशन को कंप्लीट कर सकती। हम आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपना स्मॉल सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगी। मेरा नेम रुबीना आरिफ है। बैक से मैंने MBA किया हुआ है। फैशन डिज़ाइन से मैं वाबस्ता थी और मैंने एक फ़ील्ड को चूज़ किया जो कि थी डिजिटल की, जिसमें हम सारा काम डिजिटल के थ्रू करते हैं, नेट के थ्रू करते हैं। और आप पाकिस्तान में कहीं से भी हैं, आप अपनी जगह से रहते हुए डिजिटल वे के अपनाते हुए अर्न कर सकते हैं। इसमें कोई भी उम्र की कैद नहीं है, इसमें कोई भी एजुकेशन की कैद नहीं है। चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप हाउसवाइफ हैं, जॉबलेस हैं या जॉब कर रहे हैं, कुछ भी हैं, आप इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें कोई भी ऐसी इन्वेस्टमेंट नहीं है जो बाद में ली जाएगी। आजकल के अगर आप दौर में देखें तो डिजिटल को सिखाने के लिए लोग बहुत सी चीज़ों को चार्ज कर रहे हैं। इस प्लेटफॉर्म में, जो कि मैंने आज से 5 साल पहले ज्वाइन किया था, ये एक स्वीडिश बेस्ड कंपनी है जिसका नेम ऑरिफ्लेम है। मैंने ऑरिफ्लेम को ज्वाइन आज से 5 साल पहले किया था क्योंकि ये लोगों के ख्वाबों को पूरा करती है और इसने मेरे ख्वाबों को भी पूरा करना स्टार्ट किया। इसके अलावा आपने इस कंपनी के बारे में यकीनन सुना होगा और इसके बारे में ये र्यूमर्स भी सुनी होंगी कि यहाँ पे अर्निंग नहीं होती है या यहाँ पे इन्वेस्ट करवाया जाता है। बिल्कुल गलत है। मैंने आज तक 1 रुपया भी इसमें इन्वेस्ट नहीं किया। मैंने इसमें आने के बाद सारे काम को समझा, सीखा, अपने ज़िंदगी के 5 साल सिर्फ इसको दिए और बदले में इस कंपनी ने मुझे बहुत सारी चीज़ें दी और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं 70-80,000 प्लस से ज़्यादा अर्न कर रही हूँ, जो कि मेरा सिर्फ कमीशन होता है। मैं इसके अलावा प्रॉफिट भी अर्न करती हूँ। अगर आपने कहीं पहले ज्वाइन किया हुआ है इसी प्लेटफॉर्म में तो आप अपने अपलाइन से, यानी कि आपका जो कि सीनियर है, उसको फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके लिए ये एक चीज़ नहीं है तो मैं कंपनी का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगी। कंपनी 1967 से 65 प्लस कंट्रीज़ में इस टाइम पे इंक्लूडिंग पाकिस्तान काम कर रही है और इसमें 3 से 4 मिलियन लोग मिल के काम कर सकते हैं। हम ब्रांड पार्टनर इस कंपनी के होते हैं। हम जब ब्रांड पार्टनर होते हैं, हमें सिर्फ इस कंपनी में एंटर होने के लिए 500 रुपये में इसकी रजिस्ट्रेशन लेनी होती है। यानी कि आप समझ लें वो आपकी एक आइडेंटिफिकेशन होती है, रजिस्ट्रेशन लेनी होती है। यानी कि आप समझ लें वो आपकी एक आइडेंटिफिकेशन होती है, बिल्कुल उसी तरह जैसे कि एक आपका शनाख्ती कार्ड होता है। और 500 के बाद जैसे ही आप टीम का हिस्सा बनते हैं, आप को सिखाना और सीखना स्टार्ट करते हैं। देखें, दुनिया में कोई भी सीख कर नहीं आता है और ना ही कोई पैसे दरख्तों पर लगते हैं। लोगों का ख्याल होता है हम किसी भी डिजिटल प्लेटफॉर्म को चूज़ करेंगे तो हमें वहाँ पे एकदम पैसे मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो नहीं गाइस, ऐसा नहीं होता है। ये प्लेटफॉर्म नहीं, इससे पहले भी मैं बहुत सारे ऑनलाइन काम कर चुकी हूँ जहाँ पे लोग मुझसे काम करवाने के बाद पैसे नहीं देते थे। आप इस प्लेटफॉर्म में एंटर होने के बाद मेरे थ्रू ऑरिफ्लेम में रजिस्टर हो सकते हैं। आप मेरे डिजिटल के ऑफिशियल जो ग्रुप्स हैं उसमें ऐड होंगे। मेक श्योर अगर आप किसी और के थ्रू आते हैं तो फिर आप मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होंगे और मैं आपको गाइड नहीं कर सकूंगी, क्योंकि इस टाइम पे बहुत से लोग फेक वे में भी इस कंपनी में लोगों को लेकर आ रहे हैं और अपने लिए उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। प्लीज़ ध्यान से रहिएगा कि अब जहाँ पे आपको सीखने को मिल रहा हो उस टीम का हिस्सा बनिएगा और उसको पहचानेंगे कैसे आप कि आपको वो ट्रीट कैसे करती है स्पॉन्सर। तो आप भी अगर अपने ख्वाबों को पूरा करना चाहते हैं, या आप 18 साल के हैं या आप 50 साल के हैं, आपकी क्वालिफ़िकेशन मैट्रिक है या आपकी क्वालिफ़िकेशन MBA तक है, तो आप इसको कर सकते हैं ज्वाइन। और ज्वाइन करने के बाद कंपनी आपको खुद कंप्लीट एकेडमी प्रोवाइड करती है। मैं इस टाइम पे ट्रेनर की हैसियत से इस कंपनी में अपनी टीम को ट्रेन करती हूँ। मेरा डेजिग्नेशन इस कंपनी में इस टाइम पे डायरेक्टर का है और मैं
پاکستان میں اس کمپنی کے ساتھ رہتے ہوئے 3 مینیجر سیمینار اٹینڈ کر چکی ہوں، بہت سارے کیش ایوارڈز بھی ون کر چکی ہوں۔ اسی پیج میں آپ کو میرا دا ڈیسٹینیشن کا اگر آپ کھول کے دیکھیں گے تو وہاں پہ آپ کو میری اسمال آئیڈینٹی ملے گی۔ اگر آپ میری پروفیشنل پروفائل دیکھنا چاہیں گے لنکڈ ان پہ یا فیس بک پہ یا انسٹاگرام پہ تو آپ مجھے وہاں پہ بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، خوابوں کو کوئی بھی کمپنی پورا نہیں کرواتی ہے۔ خواب چھوٹا بھی ہو سکتا ہے، جیسے کہ مجھے اپنے لیے ایپل کا فون لینا ہے، خواب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مجھے اپنے لیے لیپ ٹاپ لینا ہے، خواب کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ کچھ بھی سیکھنے کے لیے آپ کو ایک اسٹوڈنٹ بننا پڑتا ہے۔ جب آپ اس کمپنی میں آئیں گے تو آپ کو ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے سیکھنا ہوگا اور پھر ہی آپ اس میں پیسوں کو جنریٹ کر سکیں گے۔ کمپنی 2 طرح سے آپ کو اس میں پیسوں کو جنریٹ کر سکیں گے۔ کمپنی 2 طرح سے آپ کو اس میں صرف نہیں انکم اپرچونٹی پرووائڈ کرتی، اس میں 5 طرح سے انکم اپرچونٹی پرووائڈ کرتی ہے۔ آپ آتے ساتھ ہی پہلے دن سے پروڈکٹس کے تھرو پروفٹ ارن کر سکتے ہیں، آپ کمیشن ارن کر سکتے ہیں، آپ کیش ایوارڈز ارن کر سکتے ہیں، آپ گولڈ کانفرنسز کا پارٹ بنتے ہوئے فری ٹرپس لے سکتے ہیں، آپ بونسز بھی اس میں لیتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہر مہینے کمپنی آپ کو انسینٹیوز بھی دیتی ہے جو کہ ڈفرینٹ گفٹنگ کی فارم میں ہوتے ہیں۔ تو اگر کسی نے بھی آپ کو غلط اس کمپنی کے بارے میں بتایا ہے تو اس کی باتوں میں مت سنے۔ ہو سکتا ہے کہ اس کو وہ گائیڈ لائنز ہی نہیں ملی ہو کہ آپ کو سٹیپ 1 کیسے لے کر چلنا ہے سٹیپ 10 تک، تو ڈیفینیٹلی وہ ارن کیسے کرے گا۔ اسی پلیٹ فارم سے میں آگے اپنا تھوڑا بتانا چاہوں گی۔ سیکھتے ہوئے آج میں الحمدللہ اپنی سروسز ادر پلیٹ فارمز میں بھی پرووائڈ کر رہی ہوں، جس میں میں گرافک ڈیزائنر کی دے رہی ہوں سروسز، کیونکہ میں گرافک ڈیزائننگ کا ڈپلومہ بھی کر چکی تھی، جو کہ آ کے پالش میں یہاں پہ ہوئی ہوں، کیونکہ یہاں پہ فری ہینڈ میں آپ لوگوں کو سیکھنے کو ملتا ہے۔ میں اس ٹائم پہ کلودنگ اینڈ ایکسیسریز کا بھی کام کر رہی ہوں، کیونکہ مجھے ڈیجیٹل پہ آن لائن اسٹور اپنا نہیں کرنا آتا تھا کہ مجھے کیسے کام کرنا ہے۔ لوگ غلط آپ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ فیس بک پہ پیج بنا لو یا انسٹاگرام پہ پیج بنا لو، لیکن آپ کو یہ نہیں سکھا رہے ہوتے کہ آپ نے کس طرح کی چیز وہاں پہ شیئر کرنی ہے اور کس طرح آپ نے لوگوں کو اپنے پیج پر لے کر آنا ہے، اپنا کسٹمر بنانا ہے۔ تو اپرچونٹی آپ کے ارد گرد ہوتی ہے، آپ نے صرف یہ چیز دیکھنی ہے کہ اس اپرچونٹی کو آپ کیسے پکڑتے ہیں۔ آج کل کے دور میں 500 روپے میں ممبرشپ لینا کوئی بھی مشکل نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ لگے کہ میں 500 روپے دینے یا شناختی کارڈ اپنا دینے کے بعد پھنس جاؤں گی، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ مجھ سے لنک بھی لے سکتی ہیں اور خود کو سیلف رجسٹر کر سکتی ہیں، تاکہ آپ میری ہی لائن میں آئیں اور میں آپ کو تمام گائیڈ لائنز پرووائڈ کر سکوں۔ پہلے ہی دن سے کوئی لاکھوں روپے ملنا سٹارٹ نہیں ہو جاتے۔ پہلے اپنے مائنڈ کو سمال رکھیں کہ مجھے سمال انکم کمانا سیکھنا ہے، اور اس کے بعد ہی آپ آگے چل سکتے ہیں۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ اگر آپ اس اور پلیٹ فارم کا حصہ نہیں بننا چاہتے تو ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی کی زندگی بدل جائے اور لوگوں کی باتوں میں مت آئیں۔ اس لیے نہیں کہ میں اس پلیٹ فارم کا حصہ ہوں، اس لیے کیونکہ لوگ تو ہمیشہ غلط ہی آپ کو بتاتے ہیں، کوئی بھی کسی کو آگے دیکھنا نہیں چاہتا ہے، ہمیشہ غلط ہی آپ کو بتاتے ہیں، کوئی بھی کسی کو آگے دیکھنا نہیں چاہتا ہے۔ آپ کو اگر میں دکھاؤں یا آپ میرا دیکھنا چاہیں تو میرے انسٹاگرام کے پیجز پہ میری سٹوریز آن اینڈ ایکٹیو رہتی ہیں، آپ مجھے دیکھیں تو میرے واٹس ایپ پہ بھی رہتی ہیں۔ سو میں آپ کو ویلکم کرتی ہوں کہ آج ہی آپ اس پلیٹ فارم کو جوائن کریں، 500 روپے میں ممبرشپ لیں، میں آپ کی اسپانسر پلس یہاں پہ ڈائریکٹر ہوں گی،
اور آپ کو پہلے دن سے سکھاؤں گی کہ آپ نے کام کو کرنا کیسے ہے. اور آپ میرے واٹس ایپ گروپ میں ایڈ ہوں گے, فیس بک کے گروپ میں ایڈ ہوں گے, اور کمپنی سے آپ کو پروف آئے گا جو کہ آپ کے برانڈ پارٹنر کا آپ کو یعنی کہ ایک کوڈ اور ایک پاسورڈ ملے گا, اور آپ کو ایک کٹ بھیجی جائے گی یعنی کہ ایک فائل بھیجی جائے گی کمپنی کی طرف سے, جس میں پیپر ورک ہوگا پلس وہ پروف ہوگا کہ آپ ایک ویلڈ رجسٹر ممبر ہیں ایک سویڈش بیس کمپنی کے, جو کہ پاکستان میں کام کر رہی ہے پچھلے 11 سالوں سے, اور لوگوں کو کووڈ کے بھی دور میں اس نے بہت انکم پرووائڈ کی ہے. سو میری ویڈیو کو دیکھنے کا اور اپنے 10 منٹ دینے کا بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. اس کو شیئر کیجئے گا, لائک کیجئے گا, اور جو آپ کے مائنڈ میں کوسچن آ رہے ہوں گے کہ میں کروں گی آگے کیسے, مجھے یہ نہیں آتا ہے یا مجھے آپریٹ نہیں کرنا آتا, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کو تمام چیزیں ہم سکھاتے ہیں, میں سکھاتی ہوں, اور آپ ایک دفعہ ڈیجیٹل کو سیکھ لیتے ہو تو صرف ایک پلیٹ فارم نہیں, بہت سارے پلیٹ فارم میں آپ موو کرنا سیکھ لیتے ہو, آپ میں کانفیڈنس آتا جاتا ہے. آج ہی سیکھیں اور اپنے گھر میں ارننگ لے کر جائیں, اپنے گھر والوں کو مدد کریں, اپنی خرچے اٹھائیں. اور اگر آپ کو اچھی ویڈیو لگے تو ضرور لائک کیجئے گا اور کمنٹ کیجئے گا, اور میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ مجھے ڈائریکٹ اپروچ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ, ٹیک کیئر. دس از ڈائریکٹر روبینہ عارف. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.